السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حالات مسلمة ديك كأب دل خون کے آنسو روتا ہے حالات مسلمہ دیکھ کے اب دل خون کے آنسو روتا ہے امت کو پریشا دیکھ کے اب دل خون کے آنسو امت کو پریشان دیکھ کے اب دل خون کے آنسو روتا ہے اپنا تو یہاں کوئی یار نہیں دلدار نہیں غمخوار نہیں اپنا تو یہاں کوئی یار دلدار نہیں غمخوار نہیں مشکل میں پھنسی جا دیکھ کے اب دل خون کے آنسو روتا ہے مشکل میں پھنسی جا دیکھ کے اب دل خون کے آنسو روتا ہے مسجد تیری ویرا دیکھ کے اب دل خون کے آنسو روتا ہے مسجد تیری ویرا دیکھ کے اب دل خون کے آنسو روتا ہے حالات مسلمان